सड़कें बनाना, एक पुलिस सिस्टम दिया, फिर क्यों हक की हुक्मरानी, झंडे लहराने से जब सिंध आज़ाद, क्यों लड़ाइयाँ हो रही हैं? कोई किसी से रोटी नहीं मांगी। यानी अगर सड़कें बनाना हुक्मरानी है, नालियाँ बनाना हुक्मरानी है, नहरें बनाना हुक्मरानी है, तो ये तो अंग्रेज़ों ने बड़ी अच्छी चीज़ें हमें बना के दी। यहाँ एफसी कॉलेज है, यहाँ एफसी कॉलेज है, वहाँ लॉर्ड्स कॉलेज है, पिशावर में फलाना कॉलेज है, सक्कर बैराज अंग्रेज़ों ने हमें बना के दिया, फलाना बैराज अंग्रेज़ों ने बना के दिया। नालियाँ बनाना ये तो अंग्रेज़ करते थे, हमें एक पुलिस सिस्टम दिया, हमें एक बेहतरीन जुडिशरी का निज़ाम दिया अंग्रेज़ों ने, रिश्वत भी बहुत कम थी, हम सब खुश खुरम थे। फिर क्यों हिंदुस्तान में गांधी जी एक तरफ से उठा, मोहम्मद अली जिन्ना दूसरी तरफ से उठा, हुर मुजाहिदीन, अहरार, जमात उलमा हिंद, जमात फलाना कि हम आज़ादी चाहते हैं। आज़ादी ये नहीं कि आप अपना एजेंडा तब्दील करें, आज़ादी यानी अगर मोहम्मद अली जिन्ना ने ये तहरीक शुरू की या बहुत लोगों ने शुरू की, इसलिए नहीं की थी कि हमें अंग्रेज़ों की नीली आंखों से खुदा न खास्ता कोई छिड़ थी या उनकी ईसाई होने से छिड़ थी। असल में हम चाहते थे कि हमें हक की हुक्मरानी दो, हक की हुक्मरानी दो। हक की हुक्मरानी अंग्रेज़ों से तो हमने ले लिया, लेकिन हक की हुक्मरानी हम आवाम को नहीं दे सकते। हकीकी आज़ादी तब होगी जब यहाँ के जो हमारे सूबे हैं, लोग हैं, पंजाब के लोग हैं, सिंध के लोग हैं, सराइकिस्तान के लोग हैं, बलोच इलाके के लोग हैं, पश्तून इलाके के लोग हैं, पाकिस्तान खाली खूली नारों से झंडे लहराने से जिंदाबाद नहीं होगा। पाकिस्तान तब जिंदाबाद होगा जब पंजाब जिंदाबाद होगा। पंजाब आम आदमी भूख से निजात उसको मिल जाएगी जब सिंध आज़ाद होगा, जब सिंध के साहिल वसाइल सिंधियों की खिदमत में होंगे, जब सराकी इलाके, सराकी वसेब की ज़मीनें सराकी वसेब इंसानों की खिदमत में होंगी। जब क्यों लड़ाइयाँ हो रही हैं? क्यों लड़ाइयाँ हो रही हैं? लड़ाइयाँ असल में कदूरतें, नफरतें, बेइंसाफ़ी से जन्म लेती हैं, और जब बेइंसाफ़ी से कदूरतें बनती हैं फिर ये झगड़ों की तरफ जाती हैं। कोई किसी से रोटी नहीं मांगता। पंजाब का आज भी मैंने पूछा है, पिशावर में, ये इनका सूबा है, पिशावर में ये मलखंड इलाकों में आज भी दिहाड़ी मजदूर की 700 रुपये, वो भी रोजाना नहीं मिलती। पिशावर में के शहर में शायद 1000 रुपया, वो भी रोजाना नहीं। अभी 1000 रुपया यहाँ ऐसे लोग बैठे हैं जिनके मोबाइल का खर्च 15,000 20,000 से ज्यादा है, 60,000 से ज्यादा। और ये जो रात को विलायती लस्सी पीते हैं वो तो एक बोतल का खर्च 70,000 से भी ऊपर। ये कैसे चलेगा? एक गरीब आदमी जिसके 5 बच्चे हैं, 8 बच्चे हैं, फलाना है, वो गरीब क्या करेगा? 10 बच्चों को पढ़ाएगा कहाँ? सेहत कहाँ की होगी? फलाना का। हमारा ये हाल है। कुरान करीम इस बहुत ज्यादा जोर कर लगाता है कि बाबा गरीबों को पैसा दो। हम दिखावे के लिए तो दावतें करते हैं, एक दावत पे 50 लाख, 60 लाख, 70 लाख, 1 करोड़ रुपया हम सर्व करते हैं, लेकिन गरीब को 10 रुपया नहीं देते। ये निज़ाम चलने वाला नहीं है। ये मुल्क खुदा न खास्ता, ये हमारे जिस तरह हैवानात के माहिरीन कहते हैं कि चूहों को अल्लाह ने ये हिस्स दी हुई है, जब वो किसी बिल्डिंग को खोखला कर देते हैं तो उन्हें पता होता है कि अभी चंद दिन बाद ये गिरने वाली, तो भाग जाते। हमारी वो हिस्स भी नहीं है। अगर पाकिस्तान को हम एक बिल्डिंग ले लें तो बिल्कुल इसके जो पिलर्स हैं हमने खोखले की, ये बिल्डिंग खोखला है, इसकी बुनियादें हम सब ने मिलके इसको खोखला कर दिया। अब या तो ये खुदा न खास्ता खोखला मुल्क हम पे गिरेगा और खुदा न खास्ता बर्बाद होंगे, या फिर अक्ल सलीम का तकाजा ये है कि आए नए सिरे से इसकी तश्कील नौ करें और तौबा करें। बात हो रही है, मैं आपके सवालों के जवाबात अभी से देना चाहता हूँ, बाकी ये मेरा वकील है, ये मेरा स्पीकर है, ये फिर आपको जवाब देंगे। लगे हुए हैं कि 9 मई को क्या हुआ, फलाने को ये करो, फलाना को वो करो। बाबा 9 मई आप तजरीद में क्यों लेते हैं? एब्स्ट्रैक्शन में ना लें। पाकिस्तान ऐसे बहुत बड़े हादसात रखता है जिस तरह 9 मई का। पहला हादसा ये है कि हमारा मुल्क 25 साल बनने के बाद टूट गया। मटका नहीं टूटा था, कोई जग नहीं टूटा था, कोई प्याला नहीं टूटा था, मुल्क टूटा था। हमें आज तक किसी ने लिख के नहीं दिया कि इसकी जिम्मेवारी किसकी। उसके बाद वजीर आजम फांसी हुआ, 15 दिन बाद कोर्ट ने कहा यार गलती हो गई। एक इलेक्टेड वजीर आजम को आपने फांसी दी और 15 दिन आपने कह दिया गलती हो गई। ये कोई तमाशा है? इंसानी जिंदगी, कुरान करीम इंसानी जिंदगी लेने के लिए अल्लाह पाक कहता है कि अगर कुरान करीम की आयत है सूरह अल-माइदा में कि अगर किसी ने इंसान, मुसलमान नहीं कहा, अगर किसी ने किसी इंसान की जिंदगी इस वजह से ली कि उसने उसकी किसी के रिश्तेदार को कत्ल किया था, भाई को कत्ल किया था, फिर हया नहीं करता था, पंचायत नहीं करता था, झगड़े नहीं करता था, या इलाके में फसाद फैलाता था, अगर इन 2 गुनाहों के अलावा किसी ने बेगुनाह इंसान को कत्ल किया, ये इस तरह है जैसे तमाम इंसानियत को कत्ल। इंटायर ह्यूमैनिटी
اور اگر ایک انسان کی آپ نے جان بچائی تو بالکل جس طرح ہم نے اپنے وزیر اعظم کو پھانسی دے دی، اللہ حافظ خدا حافظ. پھر بی نظیر بھٹو صاحبہ دن دہاڑے آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا، یہاں غریب کو گولی لگی، ہمیں پتہ نہیں چلا کہ کس دیا، یعنی اللہ فلی ہمیں نہیں بتایا گیا، تحقیقات نہیں ہوئی. بے نظیر کا بھائی ذوالفقار علی بھٹو کا لڑکا اپنے گھر کے سامنے، میں اس دن جب بے نظیر سے ملا میں نے بالکل توبہ کی. سٹنگ پرائم منسٹر کا بھائی 5 ساتھیوں سمیت 70 کے لیفٹیننٹ کے سامنے دن دہاڑے قتل ہوا. جس طرح آپ کو پتہ نہیں، قیاصر ہے تو ہم کرتے ہیں لیکن اللہ نے ہمیں کوئی اس کو نہیں دی. یہی حال بے نظیر بی بی کا ہوا. 12 مئی کو کراچی میں جس نے بھی کیا، 12 مئی کو کراچی میں انسانوں پہ گولیاں چلائی گئی 5 گھنٹے. وزیر بھی تھے اس میں، مشیر بھی تھے، ممبران اسمبلی بھی تھے. کیا ہو رہا تھا کہ چیف جسٹس آ رہے تھے کراچی، کتنے لوگ مرے، کتنے جائیدادیں اربوں کی ضائع ہوئی، ہمیں آج تک پتہ نہیں چلا کہ کس نے کیا. اسی طرح 9 مئی اگر کرنی ہے تو سب کی بسم اللہ تحقیق ہونی چاہیے. اگر نہیں کرنی تو آپ توبہ کر لیتے ہیں. سب جرنیل بھی توبہ کریں، انہوں نے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، کتنے دفعہ مرسلائیں لگائی، کیا نہیں ہوا. آئے ہم سب توبہ کر لیں اور بسم اللہ کر کے پاکستان کی نئی تعمیر شروع کریں. اس کا ہم نے یہ فارمولہ دیا کہ آئین بالادست ہوگا، صحیح ووٹوں سے جو منتخب پارلیمنٹ ہوگی وہ طاقت کا سرچشمہ ہوگی، داخلی اور خارجی پالیسیاں وہی کی ہوں گی. اللہ پاک نے پنجاب کی سرزمین میں جو نعمتیں پیدا کی ہیں اس میں پہلا حق آئینی حق تسلیم کیا جائے کہ یہ پنجاب کے بچوں کا حق ہے. سندھ کے جو اللہ پاک نے ہمیں وسائل دیے ہیں ان پہ پہلا حق سندھیوں کا تسلیم کیا جائے. یہی سرائکیوں کے ساتھ، یہی پشتون وطن میں، یہی بلوچ وطن میں ہم سب بھائی بن جائیں گے اور قیامت تک یہ چلتا رہے گا. پاکستان خالی خولے اگر ہم سب صبح شام نعرے لگائیں زندہ آباد نہیں ہوگا. زندہ آباد تب ہوگا جب غریب آدمی زندہ آباد ہوگا. ایک غریب آدمی نہ ان سے روٹی مانگتا ہے، نہ مجھ سے مانگتا ہے، نہ ان سے مانگتا ہے. وہ آپ سے یہ چاہتا ہے کہ جب میں گھر سے نکلوں میرے گھر کا دروازہ کوئی نہ کھٹکے، اور جب میں راہ چلوں کوئی میں کپڑے نہ کھینچے. اور جو حکومت غریب کے گھر کی حفاظت نہیں کر سکتی، جو حکومت انصاف نہیں دے سکتی، جو حکومت روٹی کا بندوبست نہیں کر سکتی، یہ وکیل صاحب بیٹھے ہوئے انہیں حکمرانی کا کوئی حق. ابھی جو ہماری حکمران ہیں میرے دوست رہے ہیں، مجھے دکھ ہوتا ہے ان کا نام لیتے ہوئے، مجھے دکھ ہوتا ہے. نواز شریف ووٹ کو عزت دو نعرہ لگایا، بہت بڑا آدمی ہے، بہت بڑا آدمی بنا. ان کی موجودگی میں جو حکومت ہے ساری دنیا کو پتہ ہے، ساری دنیا کو پتہ ہے، ہمارے ماؤں بہنوں کو پتہ ہے کہ یہ موجودہ حکومت 2 نمبر کی حکومت ہے. غلط مینڈیٹ پہ آئی ہے، اخلاقی طور پہ مشکل ہے. 1-2 آدمیوں نے شاید اپنی سیٹیں بھی چھوڑ دی کہ بابا مجھے یہ سیٹ نہیں چاہیے. 2 نمبر کی حکومتیں، اس پہ ضد رہنا اور اس ملک کو وہ کرنا یہ بربادی ہے. ہم یہ کر سکتے ہیں خدا نخواستہ. پی ٹی آئی کی فالوئنگ، ان کے جو وکیل ہیں بہت لاکھوں کی تعداد میں، اگر یہ چل پڑے جس طرح بنگال میں چل پڑے تھے، ہیڈ آن کلیش کی طرف بڑھیں، اس کی طاقت نہیں ہے پاکستان میں. پاکستان کمزور ہے خدا نخواستہ، ایک بہت بڑی عرصے سے ہم 2-4 ہوں گے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ بسم اللہ آئیں، سب توبہ کر لیں، اکٹھے بیٹھیں. میاں صاحب ہیں، تحریک انصاف کے اکابرین ہیں، جمعیت علماء اسلام کے اکابرین ہیں، بلوچ وطن کے اکابرین ہیں، دوسری پارٹیوں کے، مل بیٹھ کے یہ جو ہم ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے ہیں اس کا علاج کریں. کس طرح کے ووٹ ہوں گے، کس طرح کی مشینیں ہوں گی، کس طرح کی اسمبلی ہوگی، پھر بسم اللہ کر کے نئے انتخابات ہوں، جو جیت جائے وہ چلا جائے. اب 100 سے زیادہ ان کی سیٹیں. یہ نیکبخت بھی لاہور کا ہے، ہمارا اسپیکر میرا دوست ہے. یہ اسپیکر بالکل میونسپل کارپوریشن کی طرح کسی کو بولنے نہیں دیتا، قومی اسمبلی کے ممبران کو بولنے نہیں دیتا، ٹی وی پہ نہیں. بعض پارٹیوں کو لوگوں نے چڑھا ہوا ہے، 4-4 گھنٹے بولتے ہیں، 4-4 گھنٹے آسمان سے وہ کرتے ہیں، فلسطین پہ بولتے ہیں، لیکن ان لوگوں پہ جو اس ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں ان پہ مکمل پابندی. یہ ہمیں قبول نہیں. اس لیے ہم لاہور آئے. لاہور کے زندہ دلان سے ہم صرف جائز سپورٹ چاہتے ہیں. ابتدا ہو چکی پریزیڈنشل الیکشن، میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، پریزیڈنشل الیکشن پاکستان کا پہلا پریزیڈنشل الیکشن ہے جس میں ایک ووٹ نہ بکا، نہ کسی نے کسی کو یہ جرات کی کہ یہ ووٹ مجھے دے دو، 2000 روپے. یہ بہت بڑی تبدیلی ہے. عمران خان جیل میں، خدا کو مانے. عام قیدی کے لیے بھی کچھ مراعات ہوتی ہیں،
الیکٹڈ پارلیمنٹ کا سب سے بڑی پارٹی کا یہاں 100 ممبر ہیں اس کے، عمران خان کے، وہاں اگر یہ سیٹیں مل جائیں سب سے بڑی پارٹی ہے. اگر بدترین مخالف بھی ہو تو اسپیکر وزیر اعظم کے ذریعے پروڈکشن آرڈر کے عمران خان کو بھی لا سکتا ہے، سارے قیدیوں کو لایا جا سکتا ہے، یا پھر ضمانت پہ چھوڑ دو. بڑے بڑے خطرناک قسم کے لوگوں نے کیے ہوتے ہیں، وکیل بیٹھے ہوئے ہیں، ضمانت پہ چھوڑ دو. خدا نخواستہ اگر وہ بھاگ گیا تو تمہارا فائدہ ہوگا، اپنی ملک کو مت چلاؤ. بھاگیے گا کہاں وہ بھاگنا تو نہیں ہے، اگر وہ بھاگ گیا تو تمہارا فائدہ ہوگا. ضمانت پہ چھوڑ دو، ورنہ بڑے ظرف کا تقاضا تو یہ تھا، اپنے ظرف کی بات ہوتی ہے. بڑے ظرف کا تقاضا یہ تھا کہ شہباز کورٹ سے کہہ دیتا، شہباز میرے دوست ہے، میں اسے کبھی تنگ کرتا رہتا ہوں، اگر وہ کورٹ سے کہہ دیتا کہ جی ان کے ذریعے کہ میں پریمیئر کی حیثیت سے آپ سے کہتا ہوں کہ اگر آپ اس کو ضمانت پہ چھوڑتے ہیں آئی نو کہ وہ ضمانت پہ آ جاتا. وہاں پارلیمنٹ میں ایک دوسرے سے ملتے، ہاتھ ملاتے. کبھی انسان کبھی وہ کرتا ہے، گڑبڑ بھی کرتا ہے، برا بلا بھی کہتا ہے، لیکن آخر ہم نے وہ پنجابی میں کہتے ہیں بندہ بن دا پتر بن، تو ہم بھی بندے دے پتر بن کے بیٹھیں گے، گپ لگائیں گے. بس سیٹ آف پاکستان ہے، چلے گا. زندہ باد. گاڈ بلیس یو. بڑی مہربانی.